Please subscribe my channel for more videos. Share, like and comments. برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ دیکھ سکیں. شکریہ. پاکستان کی مشہور فلم سٹار بابرہ شریف، جنہوں نے کئی مشہور فلموں میں اپنی اداکاری کے جوہر دکھائے. اپنی عمدہ اداکاری سے راز کرنے والی فلم سٹار بابرہ شریف نے اپنی عمر کے حوالے سے ایک آڈیو بیان جاری کیا ہے، جس میں ان کا کہنا تھا کہ وکیپیڈیا پر لکھی گئی ان کی عمر غلط ہے. وکیپیڈیا کے مطابق بابرہ شریف کی تاریخ پیدائش 10 دسمبر 1954 ہے، اور اسی لیے انہیں دنیا بھر سے چاہنے والوں کے فون کالز موصول ہونے لگتے ہیں. لیکن اس بار بابرہ شریف نے خود اپنے ایک آڈیو پیغام میں اپنی عمر بتا دی. تفصیلات کے مطابق اداکارہ کے مطابق ان کی تاریخ پیدائش 20 مارچ 1964 ہے. بابرہ شریف نے یہ بھی کہا کہ وہ میڈیا کی شکر گزار ہیں جنہوں نے اس حوالے سے مجھ سے رابطہ کیا. اب سب کو میری اصل عمر پتہ چل جائے گی. پلیز سبسکرائب مائی چینل فار مور ویڈیوز. شیئر، لائک اینڈ کمنٹس. برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ دیکھ سکیں. شکریہ.